مدینے کے فیضان سوتے اس محلوں میں دور جاتے ہیں, نور کی بارش ہوتی ہے, دلجا کے آج ہندوستان میں چھٹی تاریخ شروع ہو گئی, سعودی میں جو ہے ساتویں آٹھویں تاریخ, رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تاریخ اور سیرت ان کی نگاہوں میں ہے, ذی‌الحجۃ کا چاند شروع ہوتا ہے, اشراق سرور کونین دل سینوں میں مچلنے لگتے ہیں, مدینے کا وہ منظر توران کی چوٹی سے شروع ہونے والا وہ مبارک اللہ کا بندہ ایک بار آیا تھا تو کبھی آیا نہیں, شاید شیر ہے, ایک بار آیا تو پھر کبھی آیا نہیں, ایک ایسا شخص جس کا جسم تھا سایہ نہیں, گورا گورا حسین چہرہ, سبحان اللہ سبحان, کبھی اس آسمان نے ایسا مبارک چہرہ اس سے پہلے نہیں دیکھا, کبھی زمین نے ایسے پرنور روپے روشن کی زیارت کی, حضرت عائشہ فرماتی ہیں ہلال ذی الحجہ طلوع ہوا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نکل پڑے, دنیا میں بڑے بڑے اولو رزم پیغمبر آئے, بڑی بڑی قربانیاں دی, بڑی بڑی مشقتیں جھیلی, بڑی بڑی محنتیں اٹھائی, قوم کے ہاتھوں بڑی بڑی اذیتیں برداشت کی, لیکن قربان جاؤ مدنی سرکار پر, ہجرت کا دسواں سال مدینے سے چلے, ایسا لگتا جیسے اپنی جدہ مکرمہ حضرت حاجرہ علیہ السلام کی سنتوں کو زندہ کرنے کی, اپنے جد امجد کے طریقۂ مبارکہ کے احیاء کے لیے وہ مدنی سرکار روانہ ہوئے, وہ مبارک ذرے تھے جہاں قدم ناز پڑھتے تھے ذرے بوسے دیتے, وہ پہاڑیاں مبارک تھیں جن کے درمیان سے وہ گزرتے چلے جاتے, وہ درخت مبارک تھے جو حضور کے دیدار سے متعلق ہوتے چلے جاتے, ایک ہجوم تھا ایمان والوں کا دیوانوں کا, عرب کا وہ ناکہ سوار مورتی پر بیٹھ کر کے سبحان اللہ مدینے کی طرف جا رہا, مکہ کی طرف جا رہا تھا, یہ پہلا اور آخری آپ کا حج مبارک تھا, حضرت حاجرہ کی وہ ادائیں ایسی زندہ کی, ایسی زندہ کی کہ آج تک کسی کی قربانی ایسی زندہ نہیں ہوئی جو حضرت حاجرہ کی زندہ, کیا کیف رہا ہوگا صفا سے مروہ تک جو میرا نبی صحیح کر رہا,
حضرت حاجرہ جو آپ کی جدہ مکرمہ تھی جن کی اولاد میں آپ تھے سبحان اللہ، ان کے لیے شرف اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے کہ نبی آخر الزمان ان کی نسل پاک میں جلوہ گر ہوئی، ان کی روح کس قدر خوش ہو رہی ہوگی جب ان کا چہیتا لاڈلا دونوں جہاں خاددار بائی سے تخلیق آدم و بنی آدم سبحان اللہ جب اپنی جدہ کی جب نقل کر رہا تھا، اللہ اکبر، ایک نقل میرے نبی نے کر دی تو آج مکے کی سرزمین پر میں نے کتنے لاکھ دیوانوں کا ہجوم حضرت حاجرہ کی نقل کر تین تین منزل صحیح کے لیے جگہ بنا دی گئی، ایک اللہ اکبر کیسی دیوانگی ہوتی جنہوں نے وہ منظر صحیح دیکھا اس وہاں طواف کعبہ میرا نبی کر رہا تھا، دیوانے ٹوٹ ٹوٹ ان کے غلاموں کو کعبہ بوسے دے گا، خواجہ محمد معصوم سرندی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں کعبے کا طواف کرتا تو کعبہ مجھے بار بار بوسے دے، جس کے غلاموں کو کعبہ بوسے دے تاجدار کعبے کا طواف کر رہا کعبہ مستی میں کیا کیا وہاں کیا کعبے کے اوپر ایسی مستی چھائی ہوگی کہ وہ طواف کر رہا تھا کعبے کا جو نہ ہوتا کہ کعبہ بھی نہیں، کعبہ بھی ہے انہیں کی تجلی کا ایک دل، کعبہ کیا ہے ان کی تجلی کا ایک دل ہے، وہ نبی آخر الزمان سبحان اللہ طواف کر دیا تو آج کروڑوں انسان طواف صحیح کر دی تو آج دنیا میں طریقے دنوں نے زندہ کیے، لیکن ایک عجیب بات ہے کہ آپ کسی بات پر غور کرتے جائیں کہ اللہ نے اپنے اس نبی کو بے مثال بنایا تو ان کی ہر ادا کو ایسا بے مثال کر دیا کہ کسی بھی ادا کا مثل عالم میں رکھا ہی نہیں، بڑے بڑے اولو العزم پیغمبروں نے انبیاء سابقین مرسلین کی جو ہے سنتوں کو زندہ کیا، لیکن ہمارے نبی نے اپنی جد مکرمہ جو نبیہ بھی نہیں تھی ان کی سنت کو ایسا زندہ کر دیا کہ دنیا میں ان کے علاوہ کسی کو کوئی پہچانتا ہی نہیں، کیا قربانی تھی میرے نبی کے اللہ، کیا منظر تھا، مکے سے چلے سبحان اللہ پہاڑیوں ہوتے ہوئے منیٰ کے میدان میں پہنچے، کل منیٰ کے میدان میں سارے حاجی جہاں جمع ہوں گے، کیا منظر ہوتا ہے جنہوں نے منیٰ کا میدان دیکھا ہے سبحان اللہ، مکے سے سبحان اللہ منیٰ تشریف لے گئے، منیٰ سے مزدلفہ ہوتے ہوئے عرفات گئے، ایک ایک حرکت صحابہ دیکھتے چلے، دیوانوں نے سنا کہ حضور اکرم حج کے لیے آ رہے ہیں ٹوٹ پڑے چاروں طرف سے، ایک روایت کے مطابق اس حج میں یہ آخری حج اور پہلا حج تھا، 140,000 صحابہ کرام، اللہ اکبر، جبل نور پہ چڑھ کر جبل رحمت پہ چڑھ کر کے خطبہ دیا، وہاں آج چھوٹا سا مینار بنا ہوا جہاں میرا نبی کھڑا ہوا، سب دیوانے چاروں طرف سے سبحان اللہ گھیرے ہوئے تھے، سورج کی روشنی ان کے منور چہرے کے سامنے مات کر رہی، عرفات میں وہ ہم آہنگی دیوانوں کی، اتنی بڑی جماعت ایسے مقدس لوگوں کی اس سے پہلے کبھی آسمان میں نہیں دیکھی، کہیں تاریخ نہیں ملتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کبھی عرفات کے میدان میں اتنے، وہ بھی صحابہ میرے نبی کے صحابہ، ہر نبی کے صحابہ سے افضل، انبیاء کے تو ایسے حالات رہے اللہ کی نصیحت
किसी के एक सहाबी हुए, किसी के दो सहाबी हुए, किसी के तीन सहाबी हुए, किसी के 100-200 हुए, किसी के 500 हुए, हजरत मूसा के ज़रूर ज़्यादा हुए कुछ, लेकिन कुर्बान जाओ सुभान अल्लाह मेरा नबी अल्लाह पर आज 9 ज़िलहिज्जा की तारीख है, जबल रहमत पर खड़ा हुआ है, 140,000 दीवाने वो अरफात को मैदान हुजूर के चेहरे की तरफ हवा की निगाह जी भर के दीदार कर रहे थे, उस वक्त रहमत इलाही कितनी जोश पर रही। ख्वाजा मोहम्मद सईद रजी अल्लाह अन्हु जो मुजद्दिस साहब के दूसरे बेटे हैं फरमाते हैं, मैं अरफात के मैदान में खड़ा था तो मैंने देखा कि कोई खाने में लगा है, कोई दायानी बातों में लगा है, कोई दुनिया की बातों में लगा है। मैं सोचने लगा ये कैसे बख्शे जाएंगे, आज ये अरफात के मैदान में है और ये अल्लाह की याद के बजाय इधर उधर की बातों में लगे हुए हैं, ये वो अपने फरमाते, लेकिन बाहर अरफात के मैदान दोपहर ढली मैंने देखा कि रहमत खुदाबंदी नाजिल होना शुरू हुई, और जो मेरी आंखें देख रही थी गुनहगारों के गुनाहों को रहमत इलाही ऐसे धो रही थी जैसे कपड़े पर मैल लग जाता है, आज के हाथ से मलमल में धोता है, अरफात के मैदान में गुनहगारों को धो रही थी। आप सोचो उनके ज़माने में आज से 450 बरस पहले जब यह आलम था तो जहाँ ताजदार मदीना जलवा गर्व हो, जहाँ नूर इलाही जलवा गर्व हो, उस वक्त उन दीवारों को भी इतनी बड़ी मुबारक जमात कुरान जिनको कहरा रजी अल्लाह सहाबा को तमगा अल्लाह ने दे दिया, खुशखबरी दुनिया में ही सुना दी कि अल्लाह उनसे राजी हो गया, वो खुदा से पूछ।